بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی جو لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں بل پاس ہوا ہے شہریت ترمیمی بل کا, یہ جو ہے بل جو ہے ہندوستان کے آئین اور ہندوستان کے دستور کے خلاف ہے اور اس بل کو واپس لینا چاہیے. اس بل کے اندر جو ہے مسلمانوں کو الگ کر دیا گیا, مسلمانوں کو اس پر جو نا الگ کر دیا گویا یا مسلمان جو اس ملک کے شہری نہیں ہیں. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ یہ بل کو واپس لیا جائے. جمعیت علماء ہند نے آزادی کے بعد 1947 کے بعد یہ دیا تھا کہ ہم جو جب ملک تقسیم ہو رہا تھا اس وقت ہم نے کہا کہ مذہب کے نام پہ ہم کو پسند نہیں ہے, مذہب کے نام پہ ہم نہیں چاہتے ملک کو تقسیم کریں. اس لیے ہم نے اس ملک میں نہیں گئے, اسی ملک میں رہے کیونکہ دستور اور سیکولر ملک تھا یہ. لیکن آج 70 سال بعد اس کو صرف یہ مذہب کے نام پہ جو تقسیم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے اس کو ہم کرنے نہیں دیں گے. ہم احتجاج کریں گے, پر امن طریقے سے کریں گے, کوئی جو ہے نا کسی کو تکلیف نہیں, ہمارا حق ہے کرنے کا, ہم کرتے رہیں گے. اب جو فی الوقت جو ہے نا پورے ہندوستان میں بیک وقت یہ جو ہے نا احتجاج شروع کیا ہے, یہ تو ساری دنیا پورا ملک جانتا ہے, یہ پورا امن طریقے سے کرے ہیں اور اس ملک میں ہم رہیں گے اور اس ملک کے اندر اس خاک میں جائیں گے. ہم اس ملک کو چھوڑ کے جانے والے نہیں. اس ملک میں ہمارے اکابرین کے خون موجود ہے, ہمارے اولیاء کرام کے جو نا مزارات موجود ہے. اس ملک کو چھوڑ کے جانے والے نہیں. ہمارے مساجدیں ہیں, ہمارے خانقاہیں ہیں, ہمارے مدرسے ہیں, ہم اس کو چھوڑ کے جانے والے نہیں. اسی ملک میں انشاءاللہ ہم رہیں گے اور اسی ملک میں ہم جو ہے نا اس سرزمین میں ہم جائیں گے. تھوڑا موبائل پیچھے لے لیے تو انہوں لے لیتے. ہاں وائٹ لے لیں گے.
कंडम कमनल्ला कंडम कमनल्ला नारे तकबीर अल्लाह।